ہم نے کہاں دیکھی ہے کربلا جیسی زمین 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 ہم نے کہاں دیکھی ہے اس جگہ دی Yeah.
جس نے بھی روزہ شبیری نظر سے چوما، جس نے بھی روزہ شبیری نظر سے چوما، اس پہ پڑھتے جس نے بھی روزہ شبیری نظر سے چوما، جس نے بھی روزہ شبیری نظر سے چوما، اس پہ پڑھتے ہم
ہر طرف گو جتی اکبر